हेलो, आई एम प्रेसिडेंट ग्लोबल पीस एंड रीच मिनिस्ट्री, और इसके साथ ग्लोबल पीस न्यूज़ का मैं चेयरमैन हूँ। एक बड़ी अहम जो कल एक इंसिडेंट हुआ जो इचरा बाज़ार में, और एक ख़तून जिसको हरासा किया गया, और खुदावंद का शुक्र है कि बर वक्त गुलबर्ग थाने से जो एएसपी सईदा नूर बानो नकवी साहिबा जो वहाँ पहुँची अपनी टीम के साथ, और इचरे की जो पुलिस है वो पहुँची। और नाज़रीन, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर कल ऐसा ये जो वाक़या रूनमा होने जा रहा था कि उस लेडीज़ ने, आपको पता है कि कुछ अरेबियंस जो वर्ड्स लिखे हुए थे और किसी को ये पहचान नहीं थी कि वो क्या लिखा हुआ है। मैं समझता हूँ कि ये लैक ऑफ एजुकेशन है, ये जहालत है कि लोगों ने देखा भी नहीं, ना उसको कोई सर्च किया है। आप गूगल से ही सर्च कर लेते तो आपको आइडिया हो जाता कि वो उसके क्या मीनिंग्स है। तो ऐसे ही जो इंतहा पसंद जो लोग हैं, हजूम है, वो सारा उधर इकट्ठा हो गया और उस बेचारी को और इतना ज़्यादा उन्होंने जो है वो हरासा किया, उसको इतना परेशान किया कि वो बार बार कह रही है कि आप इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं। आपने को अभी हम वीडियो भी दिखाएंगे पूरी उसकी, हम जो उसके साथ हुआ वो पूरा जो आपको हम जो इसकी जो रिकॉर्डिंग हमने की क्लिप दिखाएंगे। तो मैं समझता हूँ सबसे पहले तो मैं इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ कि इस लेडीज़ के साथ जो बेचारी अपने घर से अपने खावंद के साथ आई थी कुछ खाने पीने के लिए, कुछ बाहर घूमने के लिए, तो ऐसे जब लोगों ने देखा तो इससे पहले भी बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट हुए हैं। मैं समझता हूँ कि ये जो जहालत है, ये लैक ऑफ एजुकेशन है। इससे पहले आपको पता है कि सियालकोट के अंदर जो श्रीलंकन एक हमारा मेहमान जो मैनेजर था, उसके साथ भी ऐसे ही हुआ कि उन्होंने ना उसकी कुछ इन्वेस्टिगेशन की, ऐसे ही सारे इंतहा पसंद आ गए और उसको बेचारे को वहाँ उन्होंने सरेआम दिन दिहाड़े कत्ल कर दिया और उसके बेचारे को जला दिया। और इसी तरह ये एक बहुत बड़ा हमला होने वाला था। मैं समझता हूँ, मैं अप्रिशिएट करता हूँ, मैं सलूट पेश करता हूँ एएसपी साहिबा को, जिनकी ये ग्रेट एफर्ट से ये जो सारा मामला रफा दफा हुआ और बड़ी बहादुरी के साथ। मैं समझता हूँ एक बड़े बहादुर बाप की वो बेटी हैं, और मैं उनको जो है खराज तहसीन पेश करता हूँ एएसपी साहिबा को, जिन्होंने बर वक्त आकर उसको किस एक्शन में वहाँ से हजूम से निकाला। वरना आपको पता है कि हमेशा ऐसे जो मिसहैप होते हैं, और हमारी जो पाकिस्तानी लोग हैं ये पहले देखते नहीं, हक़ाइक़ का इनको पता नहीं होता है। ऐसे ही एक वाक़या आपको चंद साल पहले एक मसीह जोड़ा जो रायवंड का ज़िला कसूर से जिनका तल्लक था, उनको भी इन्होंने, मौलवी साहब जो जहल मौलवी था उसने ऐलान कर दिया और पूरे का पूरा गांव जो है वो आ गया और उनको उन्होंने वो उस भट्टे के अंदर ज़िंदा उनकी लाशें फेंक कर उनको जला दिया। शमा बीबी और शहजाद दोनों मियाँ बीवी जो है फिर इस दुनिया से वो जो है वो चले गए। और वो मैं समझता हूँ कि उस वक्त भी अगर कोई ऐसा शख्स उनको रोक लेता या इसकी कुछ इन्वेस्टिगेशन कर लेता तो ये ऐसा कभी भी ना होता। और मैं समझता हूँ कि ऐसे जो वाक़यात हैं ये हमेशा रूनमा होते रहते हैं। और मैं रिक्वेस्ट करूँगा अपने मौलाना जो साहबान हैं हमारे जो पाकिस्तान के अंदर, काफ़ी ने इसको एडिटेट भी किया, और मैं समझता हूँ कि उस बेचारी ने माफ़ी भी मांगी। ये भी देखिए, अब भी माफ़ी जो है वो पब्लिक को मांगनी चाहिए थी। जो पब्लिक थी उसने उसको इतना ज़्यादा जो है वो उसको टेंशन दी, उसको इतना हरासा किया, और वो बेचारी जो है वो अपनी शक्ल भी जो है वो नहीं दिखा रही थी। और मैं समझता हूँ कि हमारे लिए सबसे पहले जो पाकिस्तानी है हमारे लिए बड़े काबिल एहतराम है, चाहे वो किसी भी मज़ाहिब से हो। और ये हमारी मुस्लिम बहन थी। मैं समझता हूँ कि अगर कल ऐसा जो वाक़या इधर हुआ है, अगर बर वक्त वहाँ एएसपी जो है सईदा नूर बानो नकवी साहिबा अगर वक्त पर ना पहुँचती तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा हादसा होना था। और मैं जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को भी ये रिक्वेस्ट करता हूँ, और मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी, कि यहाँ रूल ऑफ लॉ जो है ये इसकी भी जो है पासदारी होनी चाहिए, और लोगों को भी कोई ऐसा बनाएं कानून। अगर पहले इनको लोगों को आप सज़ाएं दे देते, कैफरे किरदार तक पहुँचा देते तो किसी की ज़रूरत ना होती। जैसे शमा को और शहजाद को, दोनों मियाँ बीवी को जला दिया गया, और उस ब्रिक्स के अंदर जो जलती आग जो आपको ऐसे कोयला बन गए बेचारे उनके, मतलब जो दोनों मियाँ बीवी हैं। अगर उस वक्त इन लोगों को कैफरे किरदार तक पहुँचाया होता तो आज किसी की ज़रूरत ना होती। और मैं समझता हूँ कि ये हमारी जो गवर्नमेंट है इसको भी इसकी
لیجسلیشن کرنی چاہیے اس کی سینٹ میں بھی, قومی اسمبلی میں بھی, تاکہ یہ قانون سازی کرنی چاہیے تاکہ کوئی بھی جو پبلک ایسے ہی نہیں کہ کسی کو بھی جو ہے کہ آپ ہراساں کر دیں یا کسی کو بھی مذہب کی آڑ میں آ کر اس کو جو ہے وہ قتل کر دیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کرنا پڑے گا, ورنہ پاکستان میں ابھی بہت سارے ایسے واقعات رونما ہوتے رہتے ہیں اور اس چیز کا جو ہے وہ ہر بندہ پھر ڈرے گا کہ نہیں بھی ایسے نہیں کرنا چاہیے. پہلے اب سب سے پہلے حقائق دیکھیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ابھی اس کی جو ہے وہ پوری طرح سے تسلی کر کے پھر کسی پر الزام تراشی لگانی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس جو وہ بہن تھی وہ بیچاری پھر بڑی جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, اور شکر ہے کہ وہ بالکل جو وہ بچ کر ان سے وہ جو ہے وہاں سے چلی گئی, اور پولیس جو ہے وہ بر وقت اپنا ایکشن اس نے کیا. اور میں سب سے زیادہ جو سلوٹ پیش کرتا ہوں اے ایس پی صاحبہ کو, جن کی ایک بہادری اور یہ بہت بڑی انہوں نے جرأت کا مظاہرہ کیا. اگر کوئی میل بھی ہوتا تو وہ شاید اتنا بڑا جو وہ رسک نہ لیتا کہ پبلک سے اس کو کیسے انہوں نے وہاں شاپ سے نکالا اور اس کو بالکل اپنے ساتھ ایسے انہوں نے لے کر وہ پھر وہ سیف پلیس پر لے گئی. تو ناظرین, آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے ہمیں جو ہے یہ پہلے دیکھنا چاہیے, کیونکہ ہمارے جو انٹرنیشنل کنٹریز ہے وہ بھی ہمیشہ ایسی جو خبریں ہوتی ہے اس کو پھر وہ اس کا بڑا آپ کو پتہ ہے کہ نیگیٹو جو ہے اس کا پھر فیڈ بیک آتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے کوئی بھی سیف نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو انتہا پسند ہے, جو یہ اسلام کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں, ان کو چاہیے کہ کبھی بھی ایسی جو کام ہے اس کرنے سے پہلے اس کے حقائق کو دیکھنا چاہیے. اور میں اپنے مولانا برادرز کو بھی یہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ ان لوگوں کو کچھ اویئرنیس دیں, ان کو کچھ ٹریننگ دیں, تاکہ یہ لوگ جو ہے ایسے ہی نہیں کہ کسی کو دیکھ کر مطلب فوری جو ہے وہ پوچھنا بھی نہیں ہے اور ایک دم جو ہے یہ مذہبی رنگ لے آتے ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ امن کی فضا جو ہے اس کو قائم اور دائم رہنا چاہیے پاکستان کے اندر. ہم ہمیشہ جو ہے وہ یہی چاہتے ہیں کہ یہ پیسفلی ماحول ہو. اور کل کا جو انسیڈنٹ ہوا ہے اس کے لیے پوری ورلڈ میں یہ جو وائرل ہوئی, آگ کی طرح جب وائرل ہوئی ہے, تو یہ بات جو ہے وہ کچھ اچھا جو ہے پاکستان کے لیے جو ہے یہ اس کی فیڈ بیک نہیں آئی. اور میں آخر میں یہی کہوں گا کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو کہ اے ایس پی صاحبہ جو ہے یہ بڑے ایک بہادر باپ کی بیٹی مجھے لگ رہی تھی, اور خداوند ان کو اور زیادہ جو ہے وہ ترقی دے, ان کی پروموشن ہو اور بہت زیادہ یہ آگے بڑھتی جائے, تاکہ پاکستان کے اندر دیکھیں فیمیل نے ایسا کام کر دیا شاید کوئی میل بھی نہ کر سکتا. تھینک یو ویری مچ. اسلام کا مذاق ہے, بیٹھی ہوئی ہے, کھڑا کر چلو سر جی, آیت لکھی اور کھڑی ہو جاؤ. ساڈے اسلام کا مذاق ہے یار, یہ نا اس سے کہہ دو کہ کمیز سے اتار ایک سال سے ہم لوگ ادھر ای ایس پی کے طور پہ سرو کر رہے ہیں, کسی کو کوئی شکایت نہیں آئی. اس طرح کے واقعات ہم نے 3 پورے نبھائے ہیں. آپ لوگ کو ہم پہ پورا ٹرسٹ ہونا چاہیے. آج جس واقعے کا ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں وہ اتنا ہے کہ ایک خاتون اپنے شوہر کے ساتھ اچرا بازار آئی شاپنگ کرنے. انہوں نے ایک کرتا پہنا ہوا تھا جس کے اوپر کچھ حروف لکھے ہوئے تھے. جب حروف لوگوں نے دیکھے تو انہوں نے کہا کہ آپ یہ کرتا اتار دیں, اور ایک کنفیوژن کریٹ ہو گئی کہ کہیں گستاخی ہو گئی. اس چیز کو جب ہم نے آگے پروو کیا تو جو چیز سامنے آتی ہے, جو حقائق سامنے آتے ہیں, ان کے متعلق آپ کو ندیم بھی بتائیں گے جو موقع پہ اس دن موجود تھے, اس ٹائم پہ موجود تھے. آج 1 بجے کے قریب یہ وقوعہ پیش آیا, اور اس کے بعد وہ خاتون بھی معذرت کریں گی کہ کیا ہوا اور کیا ان کی نیت تھی, اس کے متعلق بھی بات کریں گی. جی, یہ بیٹی سے بات ہوئی تھی میری, اور اس سے کوئی غلطی ہوئی ہے, لیکن وہ لفاظ ٹھیک تھے, ویسے ڈیزائننگ اس کی بنی ہوئی تھی, لیکن لوگوں نے دیکھا کہ یہ خرابی کا باعث بن رہا ہے, تو یہ بہن آئی, انہوں نے کہا یہ آئندہ کی بات ہے سا لباس نہیں پہنیں گے, تو یہ انہیں معاف کر دیا گیا. السلام علیکم. میں اچرا بازار گئی اور میں نے یہ جو
کرتا پہنا تھا یہ میں نے ڈیزائن سمجھ کے لیا ہے. مجھے نہیں پتا تھا اس پہ کچھ اس طرح کا لکھا ہے جس سے لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ شاید کوئی عربی لکھی ہے, اور میری ایسی کوئی نیت نہیں تھی, اور یہ جو بھی ہوا لا علمی میں ہوا ہے. لیکن میں پھر بھی معافی مانگتی ہوں. قرآن سنت اور نعوذ باللہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے مسلمان ہو کے کہ ہم گستاخی کریں گے یا گستاخی رسول کریں گے. میں اہل سنت سے بلانگ کرتی ہوں اور میرے سسر حافظ قرآن ہے. میں خود ہم لوگ دینی گھرانے سے ہمارا تعلق ہے, اور میری ایسی کوئی نیت نہیں تھی, اور میں نے یہ جو بھی ہوا یہ لا علمی سے ہوا, لیکن میں پھر بھی معذرت کرتی ہوں اور آئندہ ایسا کبھی نہیں ہوگا.